السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پنجاب نیوز نیٹورک، میں ہوں غلام سانی، کیمرہ مین میر عبداللہ ارشاد۔ اس وقت میں موجود ہوں اسٹیڈیم میں جہاں یونیورسٹیز کا میچ ہو رہا ہے، کرکٹ میچ ہو رہا ہے۔ یہاں ہم اپنے عوام سے، یوتھ سے پوچھیں گے کہ پی ایس ایل یعنی پاکستان سپر لیگ کا میچ، فائنل میچ ادھر لاہور میں ہونا چاہیے یا نہیں۔ جی اس وقت میرے ساتھ موجود ہے عمر، اب ہم ان سے بات کریں گے کہ پی ایس ایل یعنی پاکستان سپر لیگ کا فائنل میچ لاہور میں ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے۔ جی میرا خیال ہے بالکل لاہور میں ہونا چاہیے، یہ ایک بہت اچھا قدم ہے کہ فورن پلیئرز بھی آ کے پاکستان میں کھیلیں، اس سے پاکستان میں دوبارہ انٹرنیشنل کرکٹ بحال ہونے کا چانس بھی ہے، اور یہ بہت اچھا قدم ہے میرے خیال سے۔ اور آپ کی فیوریٹ ٹیم کون سی ہے؟ میری فیوریٹ ٹیم لاہور قلندر، کیونکہ ہم بھی لاہوری ہیں۔ جی ان کی ٹیم جو ہے فیورٹ ٹیم ہے وہ لاہور قلندر ہے۔ جی اس وقت میرے ساتھ ایک اور بھائی موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ پاکستان سپر لیگ کا فائنل لاہور میں ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے۔ جی یہ پاکستان کا سپر لیگ ہونا چاہیے، لیکن ہمارے جو پاکستان کے سیکورٹی خدشات ہیں ان کی بنا پر دل ڈر بھی جاتے ہیں، لیکن ہم تو یہی چاہتے تھے کہ پی ایس ایل پورا ہی پاکستان میں ہونا چاہیے۔ نہیں ابھی آپ کا کیا کہنا ہے کہ ابھی یہ فائنل ادھر ہو یا نہیں ہو؟ نہیں ابھی ہم تو اسی لیے لاہور میں آئے ہیں، فائنل دیکھیں گے انشاءاللہ، ہم یہی چاہتے ہیں کہ انشاءاللہ فائنل لاہور میں ہی ہو۔ اور آپ کی فیوریٹ ٹیم کون سی ہے؟ اسلام آباد یونائیٹڈ۔ اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ اسلام آباد فائنل میں پہنچ جائے گی؟ جی انشاءاللہ، ہم محنت کر رہے ہیں، لڑکے بہت اچھے ہیں سارے، اور انشاءاللہ وہ پہنچیں گے اور فائنل کھیلیں گے اور جیتیں گے بھی انشاءاللہ۔ جی اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں ابراہیم صدیقی صاحب، ان سے ہم پوچھتے ہیں کہ پی ایس ایل پاکستان سپر لیگ کا فائنل یہاں ہونا چاہیے، لاہور میں ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ جی وہ بالکل ہونا چاہیے، کرکٹ کا ویسے رجحان پاکستان میں بہت کم ہوا ہے، انٹرنیشنل کرکٹ آپ کو لانی چاہیے واپس، اور یہ اگر فائنل یہاں ہوتا ہے تو آبویسلی ایک پلیئرز کے پورے دنیا کے پلیئرز ہیں، ان کے دل میں سے جو ڈر ہوتا ہے وہ نکل جائے گا، اور پھر ٹیمز یہاں پہ فلو کریں گی، آ کے کھیلیں گی، اور یہاں کا ٹیلنٹ بھی جو ہے وہ دنیا کو پتہ لگے گا۔ اب بالکل ڈیڈ ہوا ہوا ہے کرکٹ پاکستان میں، اب دیکھیں آپ، مطلب کوئی ایسا نظام نہیں، کوئی ایسی چیز جو انٹرنیشنل کرکٹ واپس لا سکے، ایک یہی ہمارے پاس ایک طریقہ تھا، آپشن تھی، اب ہم نے کی ہے، تو انشاءاللہ دیکھیں ضرور یہ فائنل ہونا چاہیے۔ اور آپ کی فیوریٹ ٹیم کون سی ہے؟ میری ویسے لاہور قلندرز ہی ہے، لیکن اس نے پچھلی بار بھی 209 کر کے بھی ہار گئی، مطلب 200 کر کے بھی پچھلا میچ جو ہے وہ مطلب چیز کروا گئی، لیکن کل کا میچ وہ اچھا مطلب نکال گئے، اب ہیں تو ہم لاہور کے ہی ساتھ۔ اچھا آپ کیا یہ سوچتے ہیں کہ جو لاہور قلندر ہے وہ فائنل جیت جائے گی؟ ہاں جی امید تو ہے، کیونکہ لاہور قلندر ہمیشہ بیٹنگ میں اپنی پرفارمنس بہت اچھی دیتی رہی ہے، تو امید یہی ہے مجھے لاہور قلندر جو ہے میچ جیتے۔ بہت شکریہ۔ جی ابراہیم صدیقی سے وہ انہوں نے کہا ہے کہ لاہور قلندر ہو سکتا ہے کہ فائنل جیت جائے۔ جی اس وقت میں موجود ہوں یونیورسٹی یو ایم ٹی کے کوچ کے ساتھ، ان سے پوچھتے ہیں کہ پاکستان سپر لیگ کا جو فائنل ہے کیا لاہور میں ہونا چاہیے یا نہیں۔ جی بالکل یہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ جو فائنل میچ ہے پی ایس ایل کا یہ لاہور میں ہونا چاہیے، اور اب خصوصی طور پہ نا اور زیادہ زور ہے کہ بھائی پہلے تو اور بات تھی نا، لیکن اب زیادہ زور کے اور جوش و خروش سے ہونا چاہیے فائنل اس کا، کہ جو اس سے اور بہتری آئے گی۔ اور آپ کی فیوریٹ ٹیم کون سی ہے؟ ہماری لاہور کے اندر، ہم لاہور میں بیٹھے ہوئے ہیں لاہور کے اندر ان شاء اللہ تعالیٰ۔ اچھا کیا آپ کو لگتا ہے کہ فائنل جو ہے لاہور کے اندر جیت جائے گی؟ دیکھیں جی فائٹ کریں گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ بہتر ہوگا، رات کو بھی جو میچ ہوا ہے، کل میچ ہوا وہ بھی اچھا ہوا ہے، تو ہماری تو یہی دعائیں ہیں کہ لاہور ون کریں اور لاہوری جو سب انجوائے کریں۔ جی اس وقت میرے ساتھ کیسر زیدی صاحب موجود ہیں جو علیم ڈار اکیڈمی کے مینیجر ہیں، ان سے ہم بات کریں گے، ان سے پوچھیں گے کہ پاکستان سپر لیگ کا فائنل یہاں ہونا چاہیے یا نہیں ہونے چاہیے۔ جی دیکھیں جی، بینگ ان پاکستانی اور کرکٹ کے حوالے سے جو آپ نے یہ سوال کیا ہے، ہماری ذیلی خواہش ہے کہ یہیں ہونی چاہیے، نہیں ہونا چاہیے یعنی کہ لاہور میں۔ بالکل یہ تو ایک سوال کے آپ کا جواب ہو گیا۔ جی اب مزید بتائیں، آج جو آپ کی سب سے فیوریٹ ٹیم کون سی ہے؟ اچھا فیوریٹ ٹیم یہ ہے پاکستان کی؟ نہیں ابھی لاہور قلندر کو سپورٹ کر رہے ہیں یا ابھی اسلام آباد رہ چکی ہے؟ دیکھیں جی
کرکٹ بائی چانس یہ تو آپ نے سنا ہوگا, لاہور کلندر ہیز آلسو ویری گڈ پلیئر آن دا برینڈ, جس کی ٹیم نے اس کے بعد بھی اچھے پلیئر ہیں, لیکن اٹس ڈیپینڈ اپون دا پلیئنگ. ایوری ون اس پلیئر از سپوز ٹو بی اے گڈ پلیئر بیکاز آف دس پی ایس ایل, اور پی ایس ایل کو جو کیا ہے سیٹی صاحب نے آرگنائز اتنے اچھے انداز میں کیا ہے اور اتنا اچھا لے کے چلے ہیں کہ اب آپ یہ دیکھیں کہ جتنے بھی فورن پلیئرس ہیں فورن ٹیمیں, ایوری ون از پلیز ٹو پلے ان لاہور. جی آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ لاہور کلندر فائنل جیت جائے گی یا نہیں؟ نہیں دیکھیں وہی بات ہے, یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ دس از کرکٹ, کرکٹ کین بھی پاکستان کی ٹیم ہارتی ہوئی جیتی بھی ہے, پاکستان کے ڈبل سینچری بھی مارتے ہیں سنگل میں بھی آؤٹ ہو جاتے ہیں, تو اس ڈیپینڈ ٹوٹلی گیم یہ ہے کہ ہاؤ ٹو پلے, یو آر گیونگ یور فل ایفرٹ بینگ اے پروفیشنل اور ناٹ.